زفروال میں نامعلوم ملزموں نے گھر میں سوئے ہوئے چار بچوں کے باپ کو قتل کر دیا اور فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. بتایا جاتا ہے کہ زفروال کا رہائشی 40 سالہ مرزا شاید فرنیچر کا کام کرتا تھا. اپنی دکان کے ساتھ اپنے گھر میں اکیلا سویا ہوا تھا کہ رات کے کسی وقت نامعلوم ملزموں نے اسے فائرنگ کر کے قتل کر دیا. مقتول شاہد کی بیوی ناراض ہو کر دوسرے محلے میں کرائے کے مکان میں بچوں کے ساتھ رہ رہی تھی. پولیس نے لاش کو قبضے میں لے کر تفتیش شروع کر دی ہے.